बीजेपी आपके साथ है, सेंटर आपके साथ है, सारी मशीनरी आपके साथ है। یمن زنان چھ یہ پوائنٹ اس پر تمن تھون دماغ اس یہاں پر کس کو کنٹیسٹ کرنا ہوگا کیا کرنا ہوگا وہ آصف صاحب دیں گے لسٹ خود ہمیں اتھ من چھ زیادہ تال مل تو تھون بیلوس زیادہ تال کیاز کی وڑر آس وہ اردا وور گومت یہ کھالنا نہ ہوگا پن پن گلی بچا آس وہ اردا وور کان گومت یہ کھالنا نہ ہوگا یہ چھ کرن کام امس چھ روزن تاکس کلس اس وور ٹرانسفر کرن ات چھ تھون خاص خیال کان چھ آمت اور یور نو بس سو چھ یت کس وور لسٹس کھوت مت کنا سو چھ ام سی کرن بیر روز کرن امس چھ ناو اس کلس کریکشن اس ناو اس سو چھ ام سی کرن ام سی کرن امس چھ روزن تاکس من اگر یہ تاسی دی کرے جناب یہ تاسی کپور مزر کرے اپ ہماری نوٹس نے لا ہم اس کو دکھا کریں گے یعنی کہ یہ چھ آر ڈی ایل سی براج ہی ہو سوچا وقت وقت چلان یہ ایڈمنسٹریشن سر یہ منسپلٹی کران ووٹر لسٹ ووٹر لسٹ ونکس تم بنانا تر مزہ آسان 99% زہ نمبر ووٹ بن تم گسان بوتن پہ تراوان ووٹ تراوان ووٹ تمہ سات نہ تم سات فولڈ پہ ووٹ کرنے تر مزہ پکان کی آج ان لائن ام سات پکا الیکشن آپ سین زہ نفر تن بوتس پہ تک وچن یہ ووٹر لسٹ آپ ووٹ ترقی یہ ات ووٹر لسٹس من درج ام سن کارڈ نمبر ات من درج ام سن آدھار درج امس حق بنا ووٹ ترقی یہ خاص خیال ات من تھو بیس بیاس چیز ونو بہت اخ چیز کت آج انشاء اللہ ان واجن سرکار تیت سینٹرس من تھی زاس ثوس من سین سرکار یہ گئی بی جے پی قیادت من حالانکہ یہ بی جے پی بڑھ نائ ہاں ونکس رخ ون جڑو اس نیو پانس لوگ چاہتے ہیں اس دہائی ہتھت نفر جوائن کرنے تمہ موجود کیاز کہ تھی وچو یمن ورین من کچھ کم گئی کچھ بے روزگاری گئی ختم کچھ کام گئی لال چوک کیا بنو جوم تان ترے گٹ لگان یور ٹور ٹور دور کر جوج لاٹ اندر بنانا جناب علی گولڈن کارڈ بنو یمس بچارس من نیچو اس تلان کڑان مالس گھر نبر تمس اس آسان دوا سو پوس سرجری سو سہ پانچن لچن پہ ونکس علاج کران تک چھ پے کران بیاکھ چیز ڈی پی ایل چینجن یمن ژورم ویری ونکس چلان توبل فری نہ پوس نہ کی انت یوجنا آپ دیکھیں بی جے پی نے کتنا کام کیا اور میں آپ لوگ یہاں پر بزرگ بیٹھے ہیں شاید یہ این سی سے مت ہوں گے پہلے پہلے تو سارے این سی کے ساتھ ہیں آج آپ ایک موقع دیجئے بی جے پی کو کیونکہ پچھلی بار بھٹ صاحب نے یہاں کنٹیسٹ کیا تھا ایک ٹائم دیجئے بی جے پی کو آپ دیکھیں آج آزمائیو تھی تجویز ٹرائی دو ٹی ڈی پی این سی کیمس دیتو تھا کیمس دیتو نہ مگر آج کے لائٹ ترویو تھی بی جے پی ووٹ پاور تھو پانس نش تہ پہ اس نش کی یم سات پن کاؤنسلر بناو ٹھے پاور ام سی ام سی تھرو گھن یہ فنڈس استعمال ڈرینیج سڑک کھین تہ پرابلم آور واور یہ کریں جناب علی سوری ٹھے اس نش ضرورت اس لیے میں کہہ رہا ہوں اس کو کامیاب کرو جو آپ کا کنڈیڈیٹ ہے اس کو کامیاب کرو اور پاور اپنے پاس رکھو ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے آپ لوگوں کو تہ چھو پاور کاؤنسلر فٹ پروجیکٹ ونکس سوری فنڈ گھان کاؤنسلر تھرو بیس امس امس وتن آپ ونکہ پہ لائق سو ات پہ ایگزرسائز کریں کیا کہ الیکشنس آ رہے ہیں ان شاء اللہ اس شانہ بے شانہ تمس ست سین ضرورت تک ست جائے ویلی کن تہ جائیں یم سات وی وار کار الیکشن گھن ست روزو زیادہ ٹچس من تمس ساری مشینری چند سوری بیکس لگ باقی کران جناب علی التجا بیس بہت کران اس تھی اکہ لٹہ ووٹ بٹن دباوان اکس سیکنڈس من یہ تک پہ پانچن ورین ہند پانچ سال کے لیے کاؤنسلر بنتا ہے یا ایم ایل اے بنتا ہے پھر بھگتنا پڑتا آپ لوگوں کے بچوں کو